Assalamu alaikum students. How are you? I hope you all are fine. Okay, now we start our first lesson. Your first lesson is हमद. हमद किसे कहते हैं? हमद उस नज़्म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए। अब हम नज़्म पढ़ेंगे। जो चीज़ खुदा ने है बनाई, ज़ाहिर है उसमें खुशनुमाई। खुशनुमाई मीन खूबसूरती। क्या खूब है रंग ढंग सबका, रंग ढंग तौर तरीका या अंदाज़, छोटी बड़ी जिस कदर है अशिया, हर चीज़ की है अदा निराली, अदा अंदाज़, हिकमत से नहीं है कोई खाली। हिकमत मीन दनाई। नन्ही कलियाँ चटक रही हैं, कली चटकना मीन कली का खिलना। छोटी चिड़ियाँ फुदक रही हैं, फुदकना उछलना कूदना। उसकी कुदरत से फूल महके, फूलों पे परिंद आके चहके। चिड़ियों के अजीब पर लगाए और फूल हैं इतर में बसाए। इतर मीन खुशबू। दिन को बख्शी अजब सफाई, तारों भरी रात क्या बनाई। मट्टी से खुदा ने बाग उगाए, बागों में उसी ने फल पकाए। मेवे से लदी हुई है डाली, दानों से बड़ी हुई है बाली। हर शय उसने बनाई नादिर, नादिर में नायाब। बेशक है खुदा कवी व कादिर। कवी का मतलब होता है मजबूत और ताकतवर, कादिर का मतलब होता है कुदरत रखने वाला। सबसे पहले मैं आपको ये बताती चलूँ बेटा, ये नज़म किसकी है, ये हमद किसकी है, किसने लिखी है ये हमद। उस शायर का नाम है इस्माइल मीरठी। उसके बाद आप लोगों ने इस नज़म की रीडिंग करने के बाद अब मैं आपको इसका थोड़ा सा खुलासे के बारे में बताती चलूँ। इस हमद का खुलासा ये है कि इस हमद में शायर ने अल्लाह ताला की कुदरत, हिकमत और सिफ़त को एहसन अंदाज से बयान किया है। शायर कहता है कि अल्लाह की बनाई हुई हर चीज़ से खूबसूरती का इजहार होता है। हर नेमत अपने अंदाज से मुनफरिद और हिकमत से भरपूर है। कलियों की चटक, फूलों की महक, परिंदों की चहक, तारों की चमक, चिड़ियों की उड़ान और फूलों की मुस्कान, ये सब कुदरत खुदावंदी के दिलकश रूप हैं। रब्बे कायनात ने अपनी कुदरत कामला की बदौलत मट्टी से बाग उगाए और बागों में फल लगाए। मेवे से लदी डालियाँ और दानों से बड़ी बालियाँ जो हैं उस पाक परवरदिगार की ताकत, हिकमत, कुव्वत और हुस्न का मुँह बोलता सबूत है। ये बात हर शक व शुबा से बालातर है कि अल्लाह ताला कवी व कादिर है, हर चीज़ को बनाने वाला। अल्लाह ताला की हर बनाई हुई चीज़ अनोखी और निराली है और इस हर चीज़ को, पूरी कायनात को बनाने वाला हमारा परवरदिगार है। बेशक अल्लाह की बनाई हुई हर चीज़ कवी और कादिर है। नज़म का मरकज़ी ख़्याल अमूमी तौर पर मेरे ख़्याल में 3 से 4 लाइनों का होना चाहिए और इसके मरकज़ी ख़्याल हम यूँ भी कर सकते हैं, अल्लाह ताला की बनाई हुई हर चीज़ से कुदरत और हिकमत ज़ाहिर है। परिंदों की चहक, कलियों की छटक, फूलों की महक, तारों की चमक, चिड़ियों की उड़ान, फूलों की मुस्कान, दिन की रोशनी, रात की चांदनी, मेवे से लदी डालियाँ और दानों से भरी बालियाँ कुदरत का एहसन नमूना हैं। ठीक है, ये हो गया इसका मरकज़ी ख़्याल। अब हम चलेंगे इसकी तशरीह की तरफ। जो चीज़ खुदा ने है बनाई, ज़ाहिर है उसमें खुशनुमाई। ठीक है, इस शेर में शायर कहता है कि अल्लाह ताला कि दुनिया की हर चीज़ अल्लाह ताला ने पैदा की है। अल्लाह ताला हर चीज़ का खालिक व मालिक है। उसने जो चीज़ भी बनाई है वो हर तरह से खूबसूरत दिखाई देती है, उसमें एक हुस्न है। इसी हुस्न की वजह से अल्लाह ताला की बनाई हुई हर चीज़ अच्छी दिखाई देती है। ठीक है, नज़म के इस बंद की मेरे ख़्याल में 5 से 6 अगर लाइंस की आप तशरीह करेंगे तो वो काफ़ी होगी। ठीक है, अब हम चलेंगे अपने दूसरे शेर की तरफ। क्या खूब है रंग ढंग उसका, छोटी बड़ी जिस कदर हैं अशिया। दुनिया में जितनी भी छोटी बड़ी चीज़ें हैं इन सब का बनाने वाला अल्लाह ताला है। हर चीज़ की शक्ल और खूबियाँ जुदा जुदा हैं, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह ताला ने छोटी बड़ी जो भी चीज़ बनाई है इसमें अल्लाह ताला की कुदरत का नज़ारा नज़र आता है। हर चीज़ की शक्ल और सूरत बहुत उम्दा है। जो भी अल्लाह ताला की बनाई हुई चीज़ों को देखता है वो इनकी तारीफ़ किए बगैर नहीं
رہ سکتا، ہر چیز کی ادا نرالی، نرالی انوکھی ادا، نرالی ادا انداز، چھوٹی حکمت سے نہیں کوئی خالی. ٹھیک ہے. اس شعر میں شاعر کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہر چیز انوکھی اور عجیب انداز میں پیدا کی ہے، اور اپنی بنائی ہوئی چیزوں میں اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی مصلحت ضرور رکھی ہے. اللہ تعالیٰ نے کوئی بھی چیز بے فائدہ پیدا نہیں کی. ہر چیز کے پیدا کرنے میں اللہ تعالیٰ کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور چھپا ہوا ہے. ننھی کلیاں چھٹک رہی ہیں، چھوٹی چڑیاں پھدک رہی ہیں. باغ میں جب بہار کا موسم آتا ہے تو پودوں پر چھوٹی چھوٹی کلیاں کھلتی ہیں. یہ بہت دلکش منظر پیش کرتی ہیں. پھولوں سے بڑی ہوئی ٹہنیاں بڑا خوبصورت نظارہ پیش کرتی ہیں. ان پھولوں کا حسن اور بڑھ جاتا ہے جب ان پر چھوٹی چھوٹی چڑیاں آ کر اچھل کود کرتی ہیں. ان کو بنانے میں بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت پوشیدہ ہے. اس کی قدرت سے پھول مہکے، پھولوں پہ آ کے پرند چہکے. اللہ تعالیٰ نے اپنی تمام نعمتیں انسانوں کے لیے پیدا کی ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ اس نے باغوں میں رنگ برنگے پھول پیدا کیے، جس سے باغ کا منظر حسین ہو جاتا ہے، اور ان پھولوں پر مختلف قسم کے خوبصورت پروں والے پرندے آ کر چہچہاتے ہیں، شوخیاں اور شرارتیں کرتے ہیں. یہ منظر انسان کی طبیعت میں ایک جوش اور ولولہ بھر دیتا ہے. چڑیوں کے عجیب پر لگائے اور پھول ہیں عطر میں بسائے. اللہ تعالیٰ ایک عظیم تخلیق کرنے والا ہے. اس نے بڑی پیاری پیاری چڑیاں بنائی ہیں. ان چڑیوں کو قسم قسم کے خوبصورت اور رنگ برنگے پر لگائے ہیں. کسی پر کا رنگ نیلا ہے، کسی کا پیلا، کسی کا سبز، کسی کا سرخ. ہر پر خوبصورت ہے. یہ خوبصورت پر چڑیوں کو دلکشی بخشتے ہیں. اسی طرح باغ میں رنگ برنگے پھول کھلتے ہیں. ہر پھول کی شکل اور جسامت الگ الگ ہے. اللہ تعالیٰ نے ان پھولوں میں مختلف قسم کی خوشبو بھری ہے، جس کی وجہ سے یہ ارد گرد کا ماحول بھی خوشبودار ہو جاتا ہے. دن کو بخشی عجب صفائی، تاروں بھری رات کیا بنائی. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی سہولت کے لیے بہت سی چیزیں پیدا کی ہیں، جن میں چاند، سورج اور ستارے بھی شامل ہیں. سورج سے ہمیں روشنی اور حرارت حاصل ہوتی ہے. سورج کی وجہ سے دن روشن اور چمکدار ہوتا ہے. رات کے وقت آسمان پر ستارے اپنی بہار دکھاتے ہیں، جس سے رات کی خوبصورتی میں اضافہ ہو جاتا ہے. اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ شعر کی طرف. مٹی سے خدا نے باغ اگائے، باغوں میں اسی نے پھل پکائے. اللہ تعالیٰ نے مٹی کو یہ صلاحیت بخشی ہے کہ اس میں بیج بونے سے طرح طرح کے پھل اور پھول اگتے ہیں. اسی مٹی سے مختلف قسم کے باغ تیار ہوتے ہیں. ان باغوں میں خوش ذائقہ پھل اگتے ہیں. ٹھیک ہے. ایک ہی مٹی میں پیدا ہونے کے باوجود ہر پھل کا رنگ، خوشبو اور ذائقہ دوسرے سے الگ ہوتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے جس نے پھلوں اور پھولوں کو پیدا کیا. اب اس کے بعد ہم چلیں گے اپنے نیکسٹ شعر کی طرف. میوے سے لدی ہوئی ہے ڈالی، دانوں سے بھری ہوئی ہے بالی. اللہ تعالیٰ کی قدرت کا کرشمہ دیکھیے کہ اس نے باغوں کی ٹہنیوں کو پھلوں سے بھر دیا ہے. یہ خوش ذائقہ اور رسیلے پھل انسان ہی کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں. اس طرح اس نے گندم کے خوشوں کو دانوں سے بھر دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ ساری نعمتیں انسانوں ہی کے لیے پیدا کی ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم ان نعمتوں کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. اب اس کے بعد ہمارا شعر ہے لاسٹ. اب ہم لاسٹ شعر کی تشریح کریں گے. ہر شے اس نے بنائی نادر، بے شک خدا ہے قوی و قادر. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو بڑے عمدہ طریقے سے بنایا ہے. ہر چیز سے اللہ تعالیٰ کی کاریگری کا اظہار ہوتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی سب سے زیادہ طاقت والی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. قادر کا مطلب ہے قدرت رکھنے والا ہے. ٹھیک ہے. آج ہمارا لیسن یہیں تک. کل ہم اپنے نیکسٹ لیسن کا ایکسرسائز کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی لیسن کافی ہے. ٹھیک ہے. ہم اس کا مرکزی خیال، خلاصہ اور ان اشعار کی تشریح اچھے سے تیار کرنی ہے. کل ہم اس کی ایکسرسائز کریں گے. اوکے. اللہ حافظ.